لا تسلم
سيد الصفرين نبي الحرمين امام المتقين وسيل سنة الدارين سعيد وسر محبوب في المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا مرسلت بالقاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاق به جماله بلغ الغلام بكماله كشفت حجاب جماله اسمرت الجميع خصاله صلوا عليه وآله واصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معاذ الجود والكرم وعليه بارك سلم والصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه بھائی سنس لوگ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اہل بیت میں سب کے تحفے سے دعا کریں اور جو دعائیں آپ کے اگر قبول کی ہوتی ہوں تو ابا صلی اللہ مردار میں پوری سنگیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کریں انشاءاللہ اس عقیدے اور نسبت سے دعا کریں کہ آپ کی دعا بالکل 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 قبول ہو کہ بھائی عمارت کو واپس امام بارگاہ میں لے کے چلے ¡Ah, uno, no, no, no! ¡Ah, uno, no, no! ¡Ah, uno, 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 no!